अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। तो आज हम जिस मुल्क की सैर करने के लिए जा रहे हैं, यहाँ दुनिया का सबसे बड़ा जादूगर सामरी रहता था। ये जादूगर अपने जादू के जरिए कैसे औरतों को अपने पास बुला लेता था। यहाँ पर जन्नात बंद गाड़ी को 40 की स्पीड तक पहाड़ के ऊपर ले जाते हैं। इस मुल्क में सबसे लंबी कब्र की सहाबी रसूल की है और यहाँ पर शदाद बादशाह की बनाई गई जन्नत भी मौजूद है। यहाँ हजरत अवैस करनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की कब्र मुबारक भी मौजूद है। इसके अलावा और भी बहुत कुछ आज की हम इस वीडियो में देखेंगे। तो नाज़रीन, आज हम लोग सैर करने के लिए जा रहे हैं ओमान की। तो टाइम ज़ाया किए बगैर हम अपनी वीडियो का शानदार आगाज करते हैं। सल्तनत ऑफ ओमान यानी दुनिया का वो मुल्क जो समंदर क्रॉस करके पाकिस्तान के बहुत ही ज्यादा करीब है। पाकिस्तान के लोग सिर्फ 45 मिनट में बाई एयर ओमान पहुंच जाते हैं। ये अरबी मुल्क है और इंतहा का खूबसूरत है। यहाँ पर आपको ऊंची ऊंची इमारतें देखने को बिल्कुल भी नहीं मिलेंगी, बल्कि पुराने अरब की तरह यहाँ पर आपको सादा और साफ सुथरा घर देखने को मिलेंगे। ओमानी देसी अरबी लोग हैं। ये अपने मुल्क में हर छोटा बड़ा काम खुद करेंगे। यहाँ के टैक्सी ड्राइवर भी ओमानी लोग ही हैं। हर छोटे बड़े काम की रिसेप्शन पर भी ओमानी लोग ही बैठते हैं। नाज़रीन, ओमान की औरतें खूबसूरती में एक मियार रखती हैं। ये औरतें इतने ज्यादा लंबे उबाए क्यों पहनती हैं, ये मैं आपको आगे जाकर बताऊंगी। ओमान का कुल रकबा 3,09,500 मुरब्बा किलोमीटर है। ये अपने रकबे के लिहाज से दुनिया का 17वां सबसे बड़ा मुल्क है। यहाँ पर 55 लाख से ज्यादा लोग रहते हैं, जिनमें से 28 लाख औरतें हैं और 18 लाख मर्द हजरात हैं। यानी यहाँ पर मर्दों की निस्बत औरतों की तादाद बहुत ही ज्यादा है, जिसकी वजह से ओमानी मर्द बआसानी 4 शादियाँ कर लेते हैं। ये लोग 20 साल की उम्र में शादी करना शुरू कर देते हैं। इन लोगों की सखावत दूसरे अरबी मुल्कों से बिल्कुल मुख्तलिफ है। सर पर कढ़ाई वाली टोपी और कंदूरा पहनते हैं। इन लोगों की शादियां दूसरे अरब ममालिक से मिलती जुलती हैं। ये लोग भी पूरा सालम ऊँट एक बड़ी सी ट्रे में डालकर मेहमानों को पेश करते हैं। नाज़रीन, मजे की बात ये है कि ये लोग ऊँट की मंदी पर देसी घी और शहद डालकर खाते हैं। अगर हम लोग ओमानी हलवे की बात करें तो ये अरब ममालिक की एक सौगात है जो खाने के बाद पेश की जाती है। ये सौगात पूरी अरब ममालिक में मशहूर व मारूफ है। नाज़रीन, सामरी जादूगर जो किसी भी अरबी लड़की के पाँव की मट्टी को अपने जन्नात के जरिए से उठवाता, उस पर जादू करता और उस औरत को अपने पास बुला लेता था। जो भी चाहता उन औरतों से अपने काम करवा लेता। इसी वजह से आज भी ओमानी औरतें लंबे उबाए पहनती हैं, जो पीछे से पाँव के निशान को मिटाता जाता। सामरी जादूगर का महल आज भी ओमान के शहर सलाला में मौजूद है। वहाँ पर उसकी कब्र भी है। लोग दूर दूर से इस कब्र को देखने के लिए आते हैं, मगर बिल्कुल भी किसी बंदे को अंदर जाने की इजाजत नहीं है। नाज़रीन, एक ऐसे ताबीज जिन्होंने हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दौर तो पाया, मगर उन लोगों को बज़ाहिर मुलाकात का शरफ हासिल नहीं हुआ, जिसकी वजह से वो सहाबी नहीं बल्कि ताबी बन सके। तो आज उसे पूरी दुनिया हजरत अवैस करनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के नाम से जानती है, जिन्होंने अपनी माँ की इतनी ज्यादा खिदमत की कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अगर कोई बंदा यमन जाए तो वैसे करनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को मेरा सलाम कहे। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की कब्र मुबारक सलाला के पहाड़ों में मौजूद है। पूरी दुनिया से लोग आपकी कब्र मुबारक पर हाजिरी देने के लिए आते हैं। अरब वो सरजमीन है जहाँ पर जाकर आज भी आप लोग 1500 साल पीछे वाला अरब देखेंगे। इसकी सरहदें यमन, सऊदी अरब और मुत्तहद अरब अमारात से मिलती जुलती हैं। खलीज फारिस का खूबसूरत समंदर भी लगता है। यहाँ पर चलने वाली करेंसी ओमानी रियाल है। एक ओमानी रियाल पाकिस्तान के 731 रुपए के बराबर है। ये दुनिया की तीसरी मजबूत तरीन करेंसी है। तो नाज़रीन, दुनिया में सबसे ज्यादा
زیادہ لمبی قبر حضرت عمران علیہ السلام کی تھی جو اللہ تعالیٰ کے نبی تھے۔ آپ علیہ السلام کی قبر مبارک کی لمبائی 41 فٹ ہے اور یہاں پر سینکڑوں کی تعداد میں ہر روز فاتحہ خوانی کرنے کے لیے لوگ آتے ہیں۔ سلالہ صدیوں پہلے یمن کا حصہ ہوا کرتا تھا۔ یہاں پر وادی سبا موجود ہے جس کی ملکہ بلقیس ہے۔ ملکہ بلقیس کی قوم کو قوم سبا کہا جاتا تھا۔ ملکہ بلقیس نے اپنی قوم پر 900 سال حکومت کی تھی۔ اس کا مزار بھی سلالہ میں ہی موجود ہے جو سینکڑوں سال پرانا ہے۔ حضرت سلیمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ملکہ بلقیس کو اسلام کی دعوت دی۔ قوم سبا آگ اور سورج کی پوجا کرتی تھی۔ یہ محل چھوٹے اور بڑے پتھروں سے بنایا گیا تھا۔ سینکڑوں سال گزر جانے کے بعد بھی آج بھی یہ محل اپنی اصلی حالت میں موجود ہے۔ اس مزار کو دیکھنے کے لیے دور دور سے لوگ آتے ہیں۔ سلالہ وہ واحد شہر ہے جب پورے عرب میں گرمی یعنی جون، جولائی، اگست میں گرمی پڑتی ہے تو سلالہ میں مطر یعنی ہلکی ہلکی بارش ہوتی رہتی ہے اور ہر وقت ہوا میں نمی محسوس ہوتی ہے اور سلالہ کے پہاڑ بھی سرسبز ہو جاتے ہیں۔ پوری دنیا کے عرب ممالک سلالہ کے اس منظر کو دیکھنے کے لیے یہاں پر تشریف ضرور لے کر آتے ہیں۔ ان دنوں یہاں پر ایک میلہ بھی منعقد ہوتا ہے۔ کہتے ہیں کہ سلالہ شہر کو سلطان قابوس کے والد سعید بن تیمور کی بیوی کو یمن کے بادشاہ نے بطور تحفہ جہیز میں دیا تھا۔ سعید بن تیمور کی بیوی یمن کے بادشاہ کی بیٹی تھی۔ عمان کا دارالحکومت مقصد سٹی ہے۔ یہ باقاعدہ ایک صوبے کی حیثیت بھی رکھتا ہے۔ یہ صوبہ 3500 مربع کلومیٹر کے فاصلے پر پھیلا ہوا ہے۔ اس صوبے میں 18 لاکھ سے زائد لوگ آباد ہیں۔ یہاں پر بہت سارے غیر ملکی لوگ بھی رہتے ہیں۔ لاکھوں تو پاکستانی لوگ ہیں جو کام کی غرض سے وہاں پر موجود ہیں۔ یہ ملک بالکل سمندر کے کنارے پر موجود ہے۔ یہاں پر مقصد کی کارنش بہت ہی زیادہ خوبصورت ہے۔ یہاں ہر شہر کے ساتھ سمندر کی کارنش بنائی گئی ہے۔ ناظرین، 1970 سے پہلے عمان کچھ بھی نہیں تھا۔ نہ تو یہاں پر کوئی بندرگاہ تھی اور نہ ہی کوئی ایئرپورٹ تھا۔ یہاں صرف 10 میٹر تک لمبی لمبی سڑکیں ہی تھی، مگر آج عمان دنیا کا جدید ترین ملک بن گیا ہے۔ اس سرزمین کو ترقی کی راہ پر ڈالنے والا انسان سلطان قابوس تھا۔ سلطان قابوس نے اس ملک کو دنیا کی تاریخیوں سے اٹھا کر آسمان کی بلندیوں تک پہنچایا۔ سلطان قابوس آج اس دنیا میں نہیں ہے۔ انہوں نے 50 سال تک عمان پر حکومت کی۔ یہاں پر اتنی زیادہ صفائی ہے کہ اس کے سامنے یورپی ملک کچھ بھی نہیں ہے۔ ناظرین، ایک وقت تھا جب یہاں پر پرتگال کی حکومت ہوا کرتی تھی جسے سعید بن تیمور نے ختم کیا تھا۔ عمان میں آپ لوگوں کو ہر طرف وادیاں اور پہاڑ ہی دیکھنے کو ملیں گے۔ یہ انتہائی خشک اور خوبصورت ہے۔ عمان کی سڑکوں کے سائیڈوں پر لگے کھجور کے درخت عمان کی خوبصورتی کو 4 چاند لگا دیتے ہیں۔ ناظرین، کیا آپ لوگ جانتے ہیں کہ سلطان قابوس کا محل سونے سے بنایا گیا تھا؟ یہ پیلس بہت ہی بڑا ہے، اس کے اندر آپ لوگ نہیں جا سکتے۔ ہاں، البتہ آپ لوگوں کو باہر سے دیکھنے کی اجازت ہے۔ اس کی اینٹوں سے لے کر باتھ روم تک ہر چیز میں سونے کا استعمال کیا گیا تھا۔ اس محل کے دروازوں پر بھی خالص سونے کے نقش و نگار کیے گئے تھے۔ سلطان قابوس دنیا کا امیر ترین اور شریف انسان تھا جو عرب کے سب سے پرانے بادشاہوں میں سے ایک تھے۔ اگر ہم لوگ سلطان قابوس مسجد دیکھیں تو یہ عمان کی سب سے بڑی مسجد ہے۔ اس مسجد میں 20,000 سے زائد نمازی ایک وقت میں نماز ادا کر سکتے ہیں۔ 2001 میں اس مسجد کی تعمیر مکمل ہوئی۔ 5 مینار ہیں اور مزے کی بات تو یہ ہے کہ اس مسجد کے اندر جو قالین بچھایا گیا ہے اس کو ایک بھی جوڑ نہیں لگا۔ پوری مسجد میں صرف ایک ہی قالین ہے۔ اسے پوری دنیا کے مہنگے ترین پتھروں سے بنایا گیا ہے۔ یہاں کی عورتیں اپنی زندگی کو بہت ہی لگژری سٹائل میں گزارتی ہیں۔ ہر عورت کے پاس بڑی بڑی گاڑی موجود ہے۔ عورتوں کے پاس پیسہ کھلے عام ہے۔ یہاں کی عورتوں کو سونا بہت ہی زیادہ پسند ہے۔ ہر عورت کے پاس کروڑوں روپے کا سونا موجود
موجود ہے۔ حضرت ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مزار بھی یہیں پر موجود ہے اور وہ پتھر بھی موجود ہے جس پر حضرت صالح رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اونٹنی کا خون لگا ہوا تھا۔ عمان میں ہی وہ وادی موجود ہے جہاں پر بند گاڑی کو کھڑا کیا جائے تو وہ خود بخود 30-40 کی سپیڈ پکڑ لیتی ہے۔ اس وادی کو وادی جن کہا جاتا ہے۔ تو ناظرین، اگر آپ لوگ کبھی عمان جائے تو ان مقامات کو ضرور دیکھیے گا اور کیمرے کی آنکھ میں ضرور ریکارڈ کیجیے گا۔ تو یہ تھی آج کی ہماری عمان پر امیزنگ ڈاکومنٹری۔ امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ تو ملتے ہیں ہم آپ لوگوں کو اگلی ویڈیو میں ایک نئی اور شاندار سفر کے ساتھ۔ تو تب تک کے لیے اللہ حافظ۔